सियासी कारकुनों की मसख शुदा लाशें मिलती हैं सिंध को। बलूचिस्तान की सूरत हाल ये है कि बलोच वर्कर्स को, पॉलिटिकल बलोचों को, आम बलोचों को पकड़कर ये फौज, पंजाबी पाकिस्तानी फौज हेलीकॉप्टर में बिठाकर ऊपर से जाके जिंदा लोगों को नीचे फेंका जाता है बलूचिस्तान की पहाड़ों पर। पश्तूनों की सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं है। वाना, वजीरिस्तान, इस यानी ये जो कबायली इलाके हैं, वहाँ उनके घरों को, बाज़ारों को, उनकी मिल्कियत को किस तरह मसमार किया जाता है, बमबारी की जाती है, उनके ख़िलाफ़ तोप खाने का इस्तेमाल जो है पंजाबी फ़ौज करती है। यानी ये पूरी रीजन ये महज इंसानी हुकूक का कोई सतही, कोई छोटा सा मसला नहीं है जो मैं बयान कर रहा हूँ, क्योंकि सिंध के मिसिंग पर्सनस जुड़े हुए हैं अपने कौमी आज़ादी के नुक्ते नज़र से। बलोचों को इज्तिमाई जो कब्रें मिलती हैं और बलोचों को इज्तिमाई तौर पर यानी खुंदकें खोद कर, खड्डे खोद कर उसमें 10 लोगों को, 20 लोगों को, बलोचों को, और वो जिंदा ज़ख्मी जिंदा लोगों को उसमें मिट्टी में डालकर ऊपर से उनको दफन किया जाता है। वो बलूचिस्तान के लोग जुड़े हुए हैं अपने कौमी आज़ादी की सियासी जदोजहद से। इसी तरह रीजन में बाकी जो सूरत हाल है, तो यानी मजहब और पंजाबी फ़ौज की बंदूक ये मुसल्लत है तारीखी कौमों के ख़िलाफ़। गैर फितरी जबरी इल्हाक पाकिस्तान की सूरत में ये रियासत जिसके मफादात ही तारीखी कौमों के मफादात से मुतज़ाद हैं। ये मुल्क कोई फितरी मुल्क नहीं है कि जिसको इसमें रहने वाली कौमें अपना वतन समझें कि भाई हाँ ये हमारा वतन है, ये हमारा मादरे वतन है, ये कोई 1000 साल से, 10,000 साल से, 20,000 साल से ये जबरी इल्हाक और मुसलत की गई एक रियासत है जिसको पंजाब के मफादात के लिए, क्योंकि फ़ौज पंजाब की है और जितने वसाइल हैं पाकिस्तान में, सिंधियों के, बलोचों के जितने भी वसाइल हैं, उन सब वसाइल को, रिसोर्सेस जो हमारे हैं, हमारी जो कौमी दौलत है, वो पंजाब को आबादी की बुनियाद पर तकसीम की जाती है। यानी पंजाब का कब्ज़ा है, सियासी तौर पर जबर है, मुआशी तौर पर हमारा इस्तेहसाल होता है, बंदूक के ज़ोर पर सिंध को, बलोचों को यरगुमाल बनाकर बदतरीन ग़ुलामी और ज़िल्लत का शिकार जो है वो बनाया गया है। आज भी सिंध में, बलूचिस्तान में, पश्तून एरियाज़ में पंजाबी फ़ौज मासूम औरतों के साथ रेप करती है। लोगों को पकड़कर गिरफ्तार करके टार्चर सेलों में डाला जाता है। उनके माल, मवेशी, दौलत ये उठाकर, बलूचिस्तान की सूरत हाल ये है कि किसी भी गांव में जाते हैं, मर्दों को पकड़कर वहाँ पर मार देते हैं, शहीद कर देते हैं, औरतों के साथ इनकी बदतमीज़ी होती है, और जो बलोचों के यानी बकरियां, माल, मिल्कियत जो भी उनका कीमती चीज़ें होती हैं वो उठाकर पंजाबी फ़ौज जो है अपने साथ ले जाते हैं। इस हवाले से हम जिस मुसीबत में हैं, हम जिस क़यामत को झेल रहे हैं, रियासत पाकिस्तान हमारे लिए ज़हर कातिल बन चुकी है, सिंध के लिए, बलोच कौम के लिए। इसलिए मैं कहता हूँ, और ये जो कहा जाता है कि बाबा इस्लाम जो है ये एक पुरअमन मज़हब है और दीन फितरत है, पुरअमन मज़हब होगा, लेकिन हमारे ख़ित्ते में जिसको इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहते हैं, वहाँ तजुर्बा बताता है कि जब से यहाँ पर इस्लाम आया है, इस पूरे ख़ित्ते को 3 हिस्सों में आज जो तकसीम कर दिया गया है वो मज़हब और इस्लाम के नाम पर। बंगाल को अलग तकसीम किया गया है, पाकिस्तान के नाम पर तारीखी कौमों के ऊपर जबर जो है वो भी इस्लाम के नाम पर मुसल्लत है, बरे सगीर को इस्लाम के नाम पर तकसीम किया गया। आज भी भारत के अंदर करोड़ों की तादाद में मुसलमान रहते हैं, तो क्या अगर वो लोग पंजाबी दानिश्वर
اور وہ انٹلیکچوئلس جو کہتے ہیں کہ دو قومی نظریہ مذہب کے نام پر یعنی بر صغیر کی تقسیم جو ہے وہ جائز تھی، ہم مسلمان الگ قوم ہیں، ہندو الگ قوم ہیں، میں سوال پوچھتا ہوں کہ آج بھی پاکستان کی آبادی سے زیادہ مسلمان ہندوستان میں رہتے ہیں، کیا کل ہندوستان کے مسلمان پھر سے کوئی مسلم لیگ بنا کر اور کہیں کہ بھائی پاکستان جتنا ایک اور علاقہ ہمیں آزاد کر کے دو تا کیونکہ ہم مسلمان ایک علیحدہ قوم ہیں، کیا یہ جائز ہے؟ اگر یہ جائز نہیں ہے تو 1947 والی تقسیم جائز کیسے ہو گئی؟ اور یہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، بر صغیر سب کانٹیننٹ کے ساتھ یہ دھوکہ ہوا ہے۔ میں بار بار اس پر بھی کہتا رہا ہوں کہ تقسیم کو آزادی بنا کر ہم لوگوں کے آگے رکھا گیا۔ بر صغیر تقسیم ہوا تھا، بر صغیر کو توڑا گیا تھا، دو حصوں میں تقسیم کر کے اس کو آزادی کے نام پر ہم لوگوں کے ذہنوں میں ڈالا گیا کہ یہ بھائی تمہاری آزادی ہے۔ یہ آزادی نہیں تھی، یہ دھوکہ تھا، یہ سازش تھی، یہ فریب تھا، یہ انگریزوں کی بدترین سازش تھی بر صغیر کے خلاف، بر صغیر کے لوگوں کے خلاف۔ اور اس سازش کو آئیڈیالوجیکلی اور پریکٹیکلی آج بھی امپلیمنٹ کر رہا ہے پنجابی اسٹیبلشمنٹ، پنجابی مافیا، پنجابی فوج، پنجابی ISI۔ یہ آج بھی انگریزوں کی اس سازش کو کہ مذہب کے نام پر قومیں ہوتی ہیں، اس بنیاد پر آج بھی سندھ مصیبت میں ہے۔ ہم ایک دوزخ میں جل رہے ہیں، ہمارے وسائل پنجاب نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ سندھ کے موجودہ حالات میں بتا رہا ہوں کہ ہمارے کچھ جزائر جو ہیں، جو کراچی سے تھوڑا یعنی سمندر میں ہیں، وہ پنجاب نے، پاکستان نے چائنا کو بیچ کر دیے ہیں، جہاں پر چائنا سٹیز بھی بنائے گا اور اپنے نیول بیس کے لیے ہمارے سندھ کے ان جو یعنی جزائر ہیں، ان جزائر کو چائنا جو ہے اپنے مفادات کے لیے کتب لائے گا۔ کہنے کو تو شہر بنا رہے ہیں، لیکن وہ شہر بھی چائنیز کے لیے ہوگا، وہاں چائنا کی نیوی رہے گی، وہاں چائنا کے لوگ رہیں گے، سندھی نہیں رہیں گے۔ یہ سندھ کے خلاف، سندھ کی ڈیموگرافی کے خلاف ایک بہت بڑی سازش بھی ہے اور ہمارے لیے ایک چیلنج بھی ہے۔ دوسری طرف میں کہتا ہوں کہ جس طرح کا پاکستان کی فوج خود بدماش ہے، دہشت گرد ہے، اسی طرح خطے کی ایک بہت بڑی یعنی ایک نان ڈیموکریٹک مافیا، کمیونسٹ مافیا، چائنا کو گھسیٹ کر اس کا اتحادی بن کر وہ اس پورے ریجن میں پنجابی سامراج، پنجاب کی فوج، ISI، پنجابی اشرافیہ، وہ اس ریجن میں پورے ہمارے خطے کو، جس کو ہم انڈین سب کانٹیننٹ کہتے ہیں، اس انڈین سب کانٹیننٹ کو جنگ اور تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے پاکستان نے، کیونکہ یہ ایک بدماش ریاست ہے۔ وہ خود بھی بدماشی کرتا ہے اور اپنا اتحادی بھی بدماشوں کو بناتا ہے۔ وہ چائنا جہاں پر خود اندرونی طور پر ڈیموکریسی نہیں ہے، لوگوں کو جمہوری حقوق نہیں دیے جاتے، چائنا کے اندر میڈیا آزاد نہیں ہے، انسانی حقوق کی بات کرنے والوں کو وہاں بھی اغوا کر کے لاپتہ کیا جاتا ہے۔ یوگر نیشن کو، زنجیان جو ان کا صوبہ ہے، وہاں پر جو مسلم آبادی، میں تو مسلم نہیں کہوں گا، ایک نیشن ہے، یوگر نیشن ہے، ان کو لاکھوں کی تعداد میں کنسنٹریشن کیمپس بنا کر ان کو یعنی ایک ٹارچر سیل، اجتماعی جو ٹارچر سیل ہیں، وہاں پر ان لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، ان کو فزیکلی اور مینٹلی ان کے اوپر ٹارچر کیا جاتا ہے، ان کے نظریات، ان کے عقیدے، ان کے مذہب کو چائنا نے کس طرح مسمار کر رکھا ہے۔ مسجدیں جو وہاں پر بنی ہوئی تھی ان یوگر مسلمانوں کی، وہاں پر کیفے خانے کھلے ہوئے ہیں۔ یعنی خود پاکستان جو ایک غیر جمہوری ریاست ہے،
ایک جبری الحاق اور قبضہ ہے، اس نے ایک اور غیر جمہوری قوت کو اپنا اتحادی بنایا ہے تاکہ خطے کی جو بہت بڑی دنیا کی سب سے بڑی جو ڈیموکریسی ہے بھارت ہندوستان، اس کے خلاف شرارت کی جائے۔